سمجھئے روح قدسوی گواہ رہنا، میں سرزمین تونسا میں اس کھاتے مارتے ہوئے سمندر سے مخاطب ہوتے ہوئے روح قدسوی سے مخاطب ہوں، حضرت قبلہ روح قدسوی گواہ رہنا، میں نے صحابہ صحابہ کی صدا تمہارے شہر میں آ کر نوجوانوں کے دلوں سے لگوا چھوڑی ہے، میں نے صحابہ صحابہ کہہ کر محبت ان جوانوں کے دلوں میں بٹھا چھوڑی ہے، اے روح قدسوی گواہ رہنا، اے روح جلوی گواہ رہنا، روح فاروقی گواہ رہنا، روح قاسمی گواہ رہنا، روح ادبی گواہ رہنا، روح اعظم گواہ رہنا، روح قاسمی گواہ رہنا، اے شہداء کی روحوں آج میں تونسا کی دھرتی میں تمہیں مخاطب کر کے کرو اللہ میری آواز ان شہداء کے روحوں تک پہنچا دینا، آج ہم نے تمہارے نظریے کو ادھورا نہیں چھوڑا، نہ مقدر نہیں چھوڑا، نہ وارث نہیں چھوڑا، ہم چوک میں کھڑے ہیں، ہم میدان میں کھڑے ہیں، اسٹیج میں کھڑے ہیں، میدانوں میں موجود ہیں، جب بھی افیر موجود ہے، ہم آج وہ نعرہ لگا رہے ہیں جو صدیق کا نہیں وہ ہمارا نہیں ہے، جو عمر کا نہیں وہ ہمارا نہیں ہے، جو عثمان کا نہیں وہ ہمارا نہیں ہے، جو علی کا نہیں وہ ہمارا نہیں ہے، جو طلحہ کا نہیں وہ ہمارا نہیں، جو معاویہ کا نہیں وہ ہمارا نہیں، جو اسد حسین کا نہیں وہ ہمارا نہیں، روح شہداء گواہ رہنا، ہم کہہ رہے ہیں جو عائشہ کا نہیں وہ ہمارا نہیں،